عمران خان صرف پاکستان کے لیڈر نہیں ہیں بلکہ دنیا اسلام کے اب وہ لیڈر بن چکے ہیں اور ان کی آواز سنی جاتی ہے اور خاص طور پہ جب آپ نے دیکھا کہ یونائیٹڈ نیشن کا جو خطاب تھا اس نے کیا خطاب کرنا تھا جو اور کوئی کر رہے تھے اصل خطاب تو عمران خان کا تھا جس نے بتایا کہ ہمارے پاس اور چوائس ہی نہیں ہے اگر آپ ہمارے ساتھ اس طرح کریں گے تو پھر ساری قوم اور مسلمان پورے دنیا کے ایک طرف کھڑے ہو جائیں گے تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری فیملی ہم سب عمران خان کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے اور جتنا نقصان موجودہ حکومت نے کیا ہے شاید ہی کسی نے کیا ہوگا آپ دیکھ لیں کسانوں کو کیا صحت کارڈ عمران خان نے شروع کیا وہ بھی ختم کر دیے میرے جتنے منصوبے تھے ون بائی ون ان کا بھی انہوں نے بیڑا غرق کر دیا اور لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے سب سے ابتر ہو چکی ہے یہاں پنجاب میں اس لیے کہ یہاں ٹرولنگ پوسٹوں کو نہ نئی گاڑیاں مل رہی ہیں اور نہ ہی کچے کے جو ڈاکٹر اب کیوں دن دراتے پھرتے ہیں کیونکہ وہاں جو پٹرولنگ پوسٹیں بننی تھی وہ نہیں بن سکی اور اسی طرح سارے ہمارے جتنے ڈاجرز تھے وہ بھی انہوں نے روکے ہوئے خاص طور پہ 1122 کی گاڑیاں بھی چینج ہو گئی وہ بھی نہیں انہوں نے دی گویا کہ انہوں نے آ کے سوائے لوگوں کا جینا مشکل کر دیا ہے روزی روٹی مشکل کر دی ہے اور بجلی اتنی بڑھا دی ہے اور دوسرے ٹیکسز اتنے بڑھا دیے اب لوگوں کے پاس چوائس ہی کو نہیں ہے تو باہر نکلے عمران خان صرف پاکستان کے لیڈر نہیں ہیں بلکہ دنیا اسلام کے اب وہ لیڈر بن چکے ہیں اور ان کی آواز سنی جاتی ہے اور خاص طور پہ جب آپ نے دیکھا کہ یونائیٹڈ نیشن کا جو خطاب تھا اس نے کیا خطاب کرنا تھا جو اور کوئی کر رہے تھے اصل خطاب تو عمران خان کا تھا جس نے بتایا کہ ہمارے پاس اور چوائس ہی نہیں ہے اگر آپ ہمارے ساتھ اس طرح کریں گے تو پھر ساری قوم اور مسلمان پورے دنیا کے ایک طرف کھڑے ہو جائیں گے تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری فیملی ہم سب عمران خان کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے اور جتنا نقصان موجودہ حکومت نے کیا ہے شاید ہی کسی نے کیا ہوگا آپ دیکھ لیں کسانوں کو کیا صحت کارڈ عمران خان نے شروع کیا وہ بھی ختم کر دیے میرے جتنے منصوبے تھے ون بائی ون ان کا بھی انہوں نے بیڑا غرق کر دیا اور لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے سب سے ابتر ہو چکی ہے یہاں پنجاب میں اس لیے کہ یہاں ٹرولنگ پوسٹوں کو نہ نئی گاڑیاں مل رہی ہیں اور نہ ہی کچے کے جو ڈاکٹر اب کیوں دن دراتے پھرتے ہیں کیونکہ وہاں جو پٹرولنگ پوسٹیں بننی تھی وہ نہیں بن سکی اور اسی طرح سارے ہمارے جتنے ڈاجرز تھے وہ بھی انہوں نے روکے ہوئے خاص طور پہ 1122 کی گاڑیاں بھی چینج ہو گئی تھیں وہ بھی نہیں انہوں نے دی گویا کہ انہوں نے آ کے سوائے لوگوں کا جینا مشکل کر دیا ہے روزی روٹی مشکل کر دی ہے اور بجلی اتنی بڑھا دی ہے اور دوسرے ٹیکسز اتنے بڑھا دیے اب لوگوں کے پاس چوائس ہی کو نہیں ہے تو باہر نکلے قدرت کی تخلیق میں کوئی کمی نہیں بس دیکھنے والی نظر چاہیے قدرت کے بنائے اس نظام میں کون ہے فسادی اور کون کر رہا ہے حق کی منادی Absolutely not. قدرت کی سب پر نظر ہے مظلوم کی آہ ہو یا ظالم پہ پردہ قدرت کی نظر سے اوجھل نہیں قدرت کا ایسا ہی ایک شاہکار ہے جو نظر بھی رکھتا ہے اور پل پل کی خبر بھی براہ راست جلسے ہو یا رکھنی ہو پاکستان سمیت دنیا بھر کی خبروں پر نظر تو ابھی سبسکرائب کریں یوٹیوب پر ڈیلی قدرت کو یا پھر فالو کریں سوشل میڈیا پر ڈیلی قدرت کو اور رہیں ہر لمحہ باخبر قدرت ہر وقت بر وقت روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں